अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को हिफ्ज़ अमान में रखे। अलार्म लगा के सोना चाहिए। कल रात को मैं कोई 12 बजे सोया हूँ, आज सुबह 12 बजे उठा हूँ। 12 घंटे की नींद बड़ी नींद होती है। हम तो 6 7 8 घंटे सोने वाले लोग हैं, बट अलार्म ना लगा हो, घर में सुकून हो, बच्चों की आवाज़ ना आ रहो, संडे हो, बाहर भी खैर बाहर से तो यहाँ पे बंदा डिस्टर्ब होता ही नहीं है, आपके गाड़ियों की साउंड शाउंड कोई ऐसी होती नहीं है, बट फिर भी मादरत आज थोड़ा सा वी लोग लेट हो गया, उसके लिए मैं आपसे मादरत चाहता हूँ। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और आते जाते कमेंट्स लाइक ज़रूर करें। ईरान और इसराइल में कशीदगी बढ़ गई है, बाकायदा तौर पर प्रैक्टिकली बढ़ गई है। बयानात से आगे निकल गए हैं। पहली बार ईरान ने इसराइल पर बराह रास्त हमला किया है और इसके कुछ महरक़ात हैं जिन पर हम डिस्कस करेंगे। चंद दिन पहले इसराइल ने दमिश्क में ईरानी कौंसल खाने पर हमला करके ईरानी जर्नैल मार दिए थे। इससे भी पहले ईरान के जर्नैलों को इसराइल ने नुकसान पहुंचाया है, वो आपको पता है, ये एक पूरी तारीख चलती आ रही है। ईरान के लिए ये बहुत बड़ा धचका था। इसके 4 जर्नैल मारे गए। अब किसी मुल्क के 4 जर्नैल मारे जाएं तो वो किसी दूसरे मुल्क के हमले में मारे जाएं या किसी दूसरे मुल्क की शरारत में मारे जाएं तो वो फिर किसी भी तरह से मुल्क जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकता अपने फ़ौज के मोराल के लिए, अवाम का गम व गुस्सा। और फिर डेफिनेट आपके 4 जर्नैल मारे गए हैं, आपके जो दूसरे साथी हैं वो ये बात कहाँ बर्दाश्त करेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर्स ने सख्त रद्द-ए-अमल देने का ऐलान किया था। इसके तहत ईरान ने ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस लॉन्च किया, जिसके तहत 200 से ज़ायद ड्रोन्स इसराइल पर फायर कर दिए। ये ड्रोन है और ये ड्रोन भी खुदकश है, ये जाएंगे और जाकर ख़ुद भी तबाह हो जाएंगे कि ड्रोन को वापस आने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल होता है कि ड्रोन बहुत सारे मुल्कों में अब ये सब्ज़ी ले जाने के लिए, मेडिकल ले जाने के लिए और बहुत सारी दूसरी चीज़ें ले जाने के लिए इस्तेमाल हो रहा है, तो वो वापस आ जाता है। लेकिन ये ड्रोन वापस नहीं आता, ये ख़ुद वहाँ पर अपने आप को फारग कर लेता है। इसके साथ साथ इराक से मिज़ाइल दागे, ईरान से भी बैलिस्टिक मिज़ाइल फायर किए और ये खौफनाक सूरत हाल थी। सारी रात दुनिया जागती रही, मैं भी 12 बजे तक जागता रहा, लेकिन क्योंकि वो जो मिज़ाइल थे, वो जो ड्रोन थे, उन्होंने काफ़ी टाइम लगाना था पहुंचने के लिए वहां तक, तो इसलिए सो गए हम भी, चलो जी सो जाए, क्योंकि ईरान और इसराइल की जंग एक खित्ते तक महदूद नहीं रह सकती, ये पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले सकती है। इसलिए सारी दुनिया की नज़रें इस पर है। रात को मैं तीसरी बड़ी जंग अजीम की खबरें सोशल मीडिया पर, जो मेरे और आप जैसे कई दोस्त हैं, अंदाजे लगा कर दे रहे थे कि तीजी वड्डी जंग लगन लगी जे, तुसी पहलियां 2 वड्डियां जंगां दा सुनिया होया और यह जंग तुसी वेखण लई तैयार हो जाओ। ईरान के खिलाफ उर्दन खुलकर सामने आया है। ड्रोन्स को गिराने का ऐलान किया, अपनी एयर स्पेस इसराइल को दी, फिर इन ड्रोन्स को 50% गिरा दिया गया। उनका दावा कि 50% तक गिरा दिए गए। ईरान का दावा है कि इनके ड्रोन्स ने 50% इसराइल को नुकसान पहुंचाया है, उस फौजी अड्डे को नुकसान पहुंचाया है जहां से दमिश्क पर ईरानी सफारत खाने पर हमले के लिए जहाज़ उड़े थे। यानी बदला ले लिया है। रात को जब अमेरिका ने ईरान से स्ट्राइक रोकने का कहा तो ईरान ने जवाब दिया कि ये हमारा इसको हल्का सा कह लें कि ये हमारा बदला था और यहीं पर ख़त्म हो जाएगा। अगर इसराइल ने जवाबी हमला किया तो फिर हम जो है वो किसी भी तरह से जो है इसका दफा करेंगे और जंग जो है वो फिर बड़े पैमाने पर शुरू होगी। लेकिन ये जंग यहीं पर ख़त्म हो गई है। उन्होंने हमारे 4 जर्नैल मारे थे, हमने हमला करके अपना बदला ले लिया है, तो आज ये यहाँ पर बात ख़त्म हो गई है। अगर इसराइल ने रात को वापस या दिन को वापस या 2 दिन के बाद हमला किया या कोई ऐसी हरकत या शरारत की तो फिर हम रुकने वाले नहीं हैं, ये ईरान ने कहा है। यानी जंग बाकायदा छिड़ी नहीं है। अब इसराइल पर सबकी नज़रें हैं कि अगर वो जवाब देगा तो फिर असल ख़तरा जो है वो होगा। अमरीकी सदर ने इसराइली सदर को मना कर दिया है कि वो कुछ जवाबी हमला नहीं करेगा, लेकिन इसराइल जवाब देने का ऐलान कर चुका है। उनका सदर जो है वो कौम से ख़ताब में ये बात कह चुका है। अब देखना यह है कि इसराइल का क्या जवाब देता है, या फिर दीगर ममालिक के साथ देते हैं या फिर जवाब देना ही नहीं। अगर इसराइल जवाब देगा तो मामला शिद्दत इख्तियार कर सकता है, दुनिया का सुकून गारत हो सकता है, ख़ास तौर पर एशिया वाला रीजन, क्योंकि ज़ाहिर है पाकिस्तान को एक अपने मिसाइल हैं। पाकिस्तान इस वक्त जो है दूसरों की इन्वेस्टमेंट के साथ है और दूसरों की इन्वेस्टमेंट जो है वो सऊदी अरब भी है, दुबई भी है और बहुत सारे दूसरे ममालिक भी हैं। तो ये सारे के सारे खुदा ना करे ईरान और इसराइल की लपेट में आए और मामलात जो हैं वो ख़राब हो जाएं।
اچھا، دوسری طرف امریکی صدر نے پیر کے روز ہنگامی طور پر G7 کا اجلاس طلب کر لیا ہے، قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بھی بلا لیا ہے۔ اس سے قبل ایران اسرائیل کا ایک بحری جہاز بھی قبضے میں لے چکا ہے، مطلب کہ ایران نے اس سے پہلے ایران کا ایک بحری جہاز جو ہے وہ بھی اپنے قبضے میں لیا ہوا ہے۔ ہفتے کو ایرانی فورسز نے آبنائے ہرمز میں اسرائیلی کمپنی کا جہاز قبضے میں لے لیا تھا۔ ایرانی بحریہ کے خصوصی دستوں نے ہیلی کاپٹر استعمال کرتے ہوئے جہاز کو اپنے قبضے میں لیا۔ رپورٹ کے مطابق ایرانی بحریہ نے جہاز پر اس وقت قبضہ کیا جب وہ متحدہ عرب امارات سے 80 کلومیٹر دور آبنائے ہرم میں سفر کر رہا تھا، مطلب کہ وہ جو ہے متحدہ عرب اس سے کوئی 80 کلومیٹر دور تھا جب انہوں نے قبضہ کیا اور موڑ کر اپنی طرف لے گئے۔ پاکستان نے ایران اسرائیل کشیدگی کا رد عمل دیا ہے، اس کو جان لیتے ہیں۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان مشرق وسطیٰ میں ہونے والی پیش رفت پر کوئی انتہائی تفتیشناک دیکھ رہا ہے۔ کئی ماہ سے پاکستان غزہ میں جنگ بندی اور خطے میں کشیدگی کے خاتمے کے لیے بین الاقوامی کوششوں کی ضرورت پر زور دے رہا ہے۔ پاکستان نے 2 اپریل کو ہی نشاندہی کی تھی کہ شام میں ایرانی قونصل آفس پر ایرانی حملے سے حساس علاقے میں بڑی کشیدگی کا باعث بن سکتا ہے، اور آج وہ ہوا۔ دفتر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ آج کی پیش رفت نے سفارتی عمل کے خاتمے کے نتائج ظاہر کر دیے۔ آج کی صورتحال میں سلامتی کونسل کی جانب سے ذمہ داریوں کی ادائیگی کو ناکامی قرار دیا گیا۔ آج کی پیش رفت ظاہر کرتی ہے کہ سلامتی کونسل بین الاقوامی سلامتی کو برقرار رکھنے میں ناکام رہی۔ تمام فریقین ضبط و تحمل کا مظاہرہ کریں۔ پاکستان نے زور دیا ہے کہ وہ امن کی بحالی اور صورتحال کو مستحکم کریں۔ ایران اسرائیل معاملے میں ایک بڑی دلچسپ چیز یہ ہوئی ہے کہ یوتھیے رات سے کہہ رہے ہیں کہ چونکہ جنگ لگ رہی ہے اس لیے عمران خان کو وزیر اعظم بنا دیا جائے۔ اچھا، یوتھیاں نے نا کسی دور چ کی ہوتا سی کہ کسی بھی ملک کسی بھی جگہ تے کبھی بھی کہیں بھی کوئی لڑائی ہو جانا امریکہ نے کرائی ہے، ہاں جی۔ ٹانگے تے بیٹھی بڈھی تے تھلے کھلوتا آیا بندہ کہہ رہا تو تھلے اترو، کہندی میں نہیں اترنا، وہ کہندی میں اپنے سونے تے جانا ہی جانا ہے، پنڈ دے ٹانگے نکر تے کھلوتا آیا، لڑائی ہو رہی ہے، اینڈ تے او دا نکلدا کی ہے، وہ اینڈ تے مسئلہ کی رہندا کہ یہ وچ سارا امریکہ دا ہاتھ ہے۔ تو یوتھیاں نو جتنی بھی بڑی جنگ، جتنی بھی بڑی صلح، جہاں بھی کچھ ہو رہا ہے، یوتھیوں کے ذہن میں ایک ہی چیز ہے کہ یہ عمران خان کو وزیر اعظم بنانے کے بعد ہی مسئلہ ختم ہوگا۔ اچھا، ادھر پاکستان کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ وہ سعودی عرب سے سرمایہ کاری کا باقاعدہ آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ سعودی عرب کا اعلیٰ سطح کا 100 رکنی وفد وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کی سربراہی میں 16 اپریل کو پاکستان پہنچ رہا ہے۔ اس وفد میں سعودی عرب کے سرمایہ کاری، پانی و وزارت ماحولیات، صنعت، مدنی وسائل کی توانائی وزرات، سعودی پاک سپریم کوآرڈینیشن کونسل کے سیکرٹری جنرل سمیت سعودی سرمایہ کار شامل ہوں گے۔ سعودی عرب میں 7 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا۔ اس حوالے سے مختلف معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشت پر دستخط ہوں گے۔ یہ سب پاکستان کی معاشی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے ہے، مزید سرمایہ کاروں کو پاکستان میں سرمایہ کرنے کی طرف راغب کرنے کے لیے ہے۔ دیکھیں، یہ جو سعودی عرب سے انویسٹمنٹ ہے نا، یہ کیوں ضروری ہے اس وقت؟ آپ نے ہمیشہ جو ہے وہ دیکھیں، یہ جب موٹر وے بنا تھا تو بہت ساری باتیں ہوئی اس وقت، اس کی بلکہ ایک لین بھی کم کی جو آج تک ایک تانا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کروا کے گئی تھی، ضرورت نہیں تھی۔ مطلب ایک بن رہا ہے، باہر کی کمپنی بنا رہی ہے، انویسٹمنٹ ان کی ہے، اور اس پہ انویسٹمنٹ ہے کہ 10 سال تک یا 12 سال تک اپنی کمائی کریں گے، اس کے بعد یہ موٹر وے اٹھا کے اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتے۔ اور اس موٹر وے سے اب آگے کتنے موٹر وے بن گئے ہیں، تو آپ کو کیا ضرورت ہے کم کرنے کی؟ اور نہیں جی، ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس اتنی گاڑیاں نہیں ہیں۔ پاکستان دنیا کے بڑے ممالک میں ہے، اور لاہور اسلام آباد جو ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ ادھر سے بلوچستان، ادھر سے سندھ ہے جی، ادھر سے پنجاب، اس نے پورے نے KPK کی طرف جانا ہے تو یہ موٹر وے سے گزر کر جانا ہے، تو کیوں کم کیا آپ نے؟ تو یہ جو انویسٹمنٹ ہوتی ہے، یہ جو آئیں گے یہاں پر پیسے لگائیں گے، کوئی بلڈنگ بنا رہا ہے، کوئی کھیت سیدھے کر رہا ہے، کوئی فیکٹری لگا رہا ہے، کوئی موٹر وے بنا رہا ہے، کوئی کنسٹرکشن کر رہا ہے، تو 10 سال بعد یا 12 سال بعد جو بھی ان کا کنٹریکٹ ہوگا اس کے بعد وہ سارا کچھ پاکستان میں رہ جائے گا۔ اور وہ جو قرضہ ہوتا ہے جسے آپ کہتے ہیں کہ جس کی اتنی امداد کر دی ہے، مطلب آپ نے ہر مہینے کسی گھر کی 2000 4000 10,000 15,000 امداد کر دی، وہ آپ کرتے ہی رہیں گے ساری عمر کرتے رہیں گے۔ ہاں، اس گھر میں اگر کوئی انسان کا بچہ ہو اور اس کو آپ ایک دفعہ 1,00,000 2,00,000 3,00,000 روپیہ دے دیں، وہ کوئی ریڑھی لگائے، وہ امرود بیچے، وہ مالٹے بیچے، وہ کوئی دکانداری کرے، کچھ بھی کرے، وہ اپنا سرکل چلائے گا اور اس سے اس کے گھر کی بہتری بھی ہوگی۔ یہ سمپل سی اور سادہ سی مثال ہے۔ یہی ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ آپ کے امداد کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں آپ کی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ اگر آپ انویسٹمنٹ کریں گے تو وہ ہمارے لیے بہت بہتر ہوگی، اور یہی ہونے جا رہا ہے، اور موجودہ حکومت کا یہی ٹارگٹ ہے، امداد نہیں جو ہے وہ انویسٹمنٹ ڈھونڈی جائے۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں۔ ایران اور اسرائیل کی جنگ پر کیا کہیں گے؟
کیا جنگ ختم ہو گئی ہے؟ اسرائیل پر حملہ ہوا ہے جو کہ جوابی حملہ تھا، اس سے پہلے اسرائیل ایران پر حملہ کر چکا ہے، تو کیا یہ حساب کلیئر ہونے کے بعد دونوں ممالک چپ کر کے بیٹھ جائیں گے یا بات آگے بڑھے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں، لکھیں، اس پر حساس موضوع ہے تاکہ ہم بھی دیکھیں آپ کیا سوچتے ہیں۔ ویلاگ کو واٹس ایپ گروپوں میں ضرور شیئر کریں اور ہاتھ انج کر کے اس کو سبسکرائب بھی کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس بھی کر دیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔